بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج 10 جولائی ہفتے کے روز ملک بھر کے موسم کے حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ ملک بھر میں شدید گرمی کا سلسلہ جاری ہے، تاہم شدید گرمی اب صرف چند گھنٹوں کی مہمان ہے۔ مونسون ہوائیں عرب اور خلیج بنگال سے پاکستان کے بالائی اور وسطی علاقوں میں داخل ہونا شروع ہو چکی ہیں۔ اس وقت پنجاب، خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے چند ایک مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں۔ آج انشاءاللہ موسلادھار اور تیز بارشوں کے سلسلے شروع ہو جائیں گے۔ اتوار تک بارشوں کا یہ سلسلہ ملک کے مزید وسطی علاقوں تک پھیل جائیں گے اور سوموار، منگل اور بدھ کو انشاءاللہ پاکستان کے 5 صوبے جن میں بلوچستان، پنجاب، خیبر پختونخوا، سندھ اور گلگت بلتستان میں بارشوں کا امکان ہے، جبکہ 15 اور 16 جولائی کو کراچی سمیت سندھ اور بلوچستان کے زیادہ تر علاقوں میں بھی موسلادھار بارشوں کی توقع کی ہے۔ ہفتہ شام رات سے اتوار، سوموار، منگل اور بدھ کو ملک کے دیگر صوبوں اور شہروں میں تیز ہوائیں اور آندھیوں کے ساتھ بارش کے امکانات ہیں۔ تفصیلات کچھ اس طرح سے ہے: کشمیر، مری، راولپنڈی، اسلام آباد، چکوال، جہلم، گجرات، منڈی باولدین، سیالکوٹ، حافظ آباد، شیخوپورہ، لاہور، اوکاڑہ، قصور، جنگ، فیصل آباد، ٹوبہ ٹیک سنگھ، سرگودا، میاں والی، خوشاب اور ملحقہ علاقوں میں آج شام سے بدھ کے دوران گرج چمک اور طوفانی ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش ہوگی۔ دیر سوات، چترال، بنیر، کوہستان، شانگہ، منسیرہ، ایبٹ آباد، ہری پور، مردان، صوابی، چارسدہ، نوشہرہ، پشاور، وزیرستان اور بنو کوٹ، لکی مروت کے زیادہ تر علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش کا امکان ہے۔ آج راجن پور، ملتان، کھانیوال، ساہیوال، بہاول نگر، بہاولپور، رحیم یار خان، لورالائی، ڈیرہ بگٹی، بارکھان، سکھر، جیبک آباد میں بھی سوموار سے بدھ کے دوران گرج چمک اور طوفانی ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارشوں کی توقع ہے۔ محکمہ موسمیات نے موسلادھار بارشوں کے باعث مختلف شہروں میں سوموار اور منگل کے روز نشیبی علاقوں، زیر آب آنے اور فلڈنگ کا خدشہ بھی ظاہر کیا ہے، جبکہ شدید طوفانی ہواؤں اور آندھی کے ساتھ نقصان کا بھی خدشہ ظاہر کیا ہے۔ اس لیے ناظرین تیاری مکمل کر لیں، اب گرمی کا خاتمہ ہونے والا ہے۔ 1 سے 2 دن بعد موسلادھار طوفانی اور بارشوں شروع ہونے والی ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ایسے ہی موسم کے بارے میں اپڈیٹ جاننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ میری آنے والی سب ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچتی رہیں۔ اب مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔